to conquer yourself first, to conquer the world. पहले आपने अपने आप को जीतना है, और आपका अपना आप काट देगा, आपको चीर देगा अंदर से, गिरा देगा आपको इस दुनिया के अंदर, लेकिन खड़ा नहीं होने देगा, क्योंकि आपने और मैंने ही अपने आप को, इट्स अ वॉर बिटवीन बोथ, हमारे अंदर ही एक जंग है, हमारी ही हमारे आप से, और वो गंदा भी हमने, वो ईवल भी हमने ही, उसको खुद खाना हमने दिया हुआ। तो ये जितनी भी अंदर डिसऑर्डर्स हैं, ये जितना गम है, ये तकलीफ है, ये जो भी गुजर रहा है सीनों के ऊपर, जो मुझे सुन भी रहे हैं, और सब अपने अस्कार भी करते हैं, क्योंकि इसी के ऊपर जिन भी फीड करता है। ये जितने जादू और ये जितने जिन्नात बंदे को पोजेस करते हैं, ये उसके डिप्रेशन पे फीड करते हैं। इसलिए तो कहते हैं 3 हालतों में जिन घुसता है आदमी में, बहुत ज्यादा गम, बहुत ज्यादा गुस्सा, और बहुत ज्यादा शहवात और डिजायर, सेक्सुअल डिजायर्स में। अभी तो जिन घुसता है अंदर, चैनल्स ओपन होते हैं उसकी बॉडी के। पॉइंट ये है, इन्हीं हालतों में वो फीड करते हैं। तो सब आउज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्माति मिन शर्रि मा खलक भी पढ़े, क्योंकि इनको शेख आतिफ की नवाजों से इनको बड़ी फट लगेगी अभी, क्योंकि कुरान पढ़ना, रुकिये से इलाज करना अपना, ये अपनी जगह की बात है, लेकिन अकीदा मजबूत रखे ना आदमी, माइंड सॉलिड हो। मैं देखता हूं ना ये कैसे फड़केंगे आपके पास आके, ये कैसे एक मुसलमान को आगे हिला के चले जाएंगे, जब अकीदा मजबूत हो इंसान का, उसको पता है अल्लाह मेरे साथ खड़ा है। नहीं भी दिखता तो बोले अल्लाह साथ खड़ा है, नहीं भी महसूस होता बोलता अल्लाह मेरे साथ खड़ा है। मर जाएगा ना, एंड में मर जाएगा ना। क्या है इस दुनिया का, क्या है इस दुनिया की हैसियत, क्या है इस दुनिया की हैसियत? मरना तो सबने है ना, घबराए क्यों? और इनसे मर जाए जिन्होंने हमारे बाप की बेहुरमती की आसमानों पर, जिन्होंने अल्लाह की गुस्ताखी की, अना खैरुम मिन्हु का नारा लगा के, इनसे घबराए आदमी। आयतुल कुर्सी कम है क्या हमारे पास लड़ने के लिए? तो माइंड कुछ बाहर नहीं है, ये लोगों की बातें, ये अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रही, बीमारी नहीं जा रही, माजूर बच्चा पैदा हो गया किसी के घर में, सारी जिंदगी बाप ने देखना है उसको। मैं कैसे उसके गम को समझ सकता हूं? कैसे समझ सकता हूं मैं एक इंसान के गम को जिसका बच्चा ही बाय बर्थ पैरालाइज पैदा हो गया? क्या देंगे आप उसको, क्या देंगे आप उसको कि उसके मन को वो ठंडा हो जाए? तलाकें हो गई लोगों की, ये देखें अभी इसने किस तरह गर्दन काट दी अल्लाह उस लड़की की। जो भी जिसने जो कंट्रोवर्सी बनानी है उस पे बनाए, क्या इसका निमो बदल किया है? या कोई बंदा अगर जो है यहाँ पर ज्यादतियां किस लेवल की हुई हैं, क्या दिलाएंगे? आज मुझे समझ में आता है अल्लाह क्यों कहता है वफिल किसासी हयातुन या उलिल अलबाब, बदले के अंदर जिंदगी गायलान है जिंदगी। पॉइंट ये है, मैं ये तो नहीं कहूंगा कि सिर्फ सबर करना है, सबर इज निस्फ दीन है, तवासौ बिल-हक़ व तवासौ बिस-सब्र। लेकिन पॉइंट ये है दिल भाई कि वो इतनी बड़ी हो, वो इतना बड़ा है नहीं, बना लेते हैं जितना हमने बना लिया उसको। वो इतना बड़ा इशू है नहीं जितना हमने बना लिया, क्योंकि इस कायनात में एक हस्ती ऐसी गुजरी है जिसने लोगों के कलेजों को ना कायनात जितना चौड़ा कर दिया, और वो पूरी कायनात को जम कर गए अपने, और घोड़े और उनकी रुख इस तरह गए कि रोक ही नहीं सका, घबरा, उनकी प्रेजेंस ने लोगों को हिम्मत दिला दी, और एक बहुत बड़ी पार्टी को घबराहट हो गई उनकी वजूद से, क्योंकि उन्होंने जिंदगी का असल बुनियाद अल्लाह को बनाया। बाकी दुनिया ऐसी है कि मर जाएगा आदमी, इतना गम है कि मर जाएगा आदमी, इतनी तकलीफ है कि मर जाएगा आदमी, ये फट जाएगा सीना इंसान का जब उसको वो याद आता है ना कि क्या किया है और किसने किया है और किस तरह किया है और किस बेरहमी से किया है और किस बेहिसी से किया है और किस बेलौस तरीके, किस मफाद परस्ती और सेल्फिशनेस के साथ लोगों ने किया। किसी ने पूछा ही नहीं। कल महफिल की जान थे, आज कोई मुंह ही नहीं लगाता है। अपने रास्ते क्या बदले, उन्होंने क्या क्या कुछ नहीं बदल लिया। ये आसान नहीं है। बैठा हुआ है एक शेर कौम का एक बेटा, मेहनत कर रहा है, रोज मेहनत कर रहा है और जैक नहीं लग रहा, अभी अपॉर्चुनिटी नहीं आ रही।
قوم کی بیٹیوں کی روز کی فائٹ ہے. شادیاں ہو گئی ہوں گی, غلط ہو گئی, کتنی خاوندوں سے پسی ہوئی ہوں گی, کتنی بیویوں سے پریشان ہوں گی, کتنی چاپلوسیوں کے تحت ماں سے لڑوا دیا ہوگا کسی نے, کتنی چاپلوسیوں سے سازشیں کرے. سازش نہیں ہے, ہمیں کتنا بڑا غم مطلب سیاست نہیں آتی ہمیں شیخ صاحب, یہ میرا غم. یہ میں نے سوال سنے, ان کانوں سے آنکھوں سے دیکھیں. شیخ صاحب ہم سے سیاست نہیں ہوتی, اگلا ہمیں منہ کے بل مارتا ہے آ کے, ہم سے سیاست نہیں ہوتی. شیخ صاحب آپ ان سے یہ پیپلز مینجمنٹ کا کورس کرا دیں شیخ صاحب. ہائے میں اپنی جان قربان کر دوں اپنے لوگوں کے اوپر, بیچارے کہتے ہیں پیپلز مینجمنٹ کا کورس کرا دیں شیخ صاحب. ان سے منافق ہینڈل نہیں ہوتے, ان سے یہ سیاستیں نہیں ہوتی شیخ صاحب جو آپ باتیں کرتے ہیں. اے اللہ اکبر, کاش کہ یہ سینہ پھاڑ کے ہم رکھ سکتے لوگوں کے آگے, کاش. اللہ موقع دے گا انشاءاللہ تعالی. لیکن مطلب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے تھے یہ آنکھ بھی کسی کی طرف تو نے غلط طریقے سے دیکھی ہے اور وہ افینڈ ہو گیا ہے, کبھی حساب دینا ہوگا دل. وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. آسمانوں کی دنیا تے آسمانوں کی دنیا ہے. لوگ پتہ ہے کیا کہتے ہیں, سب تھک گئے ہیں صبر کر. کتنا صبر, کتنا بار آتا ہے شیخ, کتنا صبر, کہاں تک صبر, کتنا صبر ہے. جملے سن کے دل پھٹ جاتا ہے کہ میں ان کو اور اتنا ہی صبر. چلتا رہے, بڑھتا جا, بکھرتا جا, جمع کرتا جا. کیپ واکنگ. The hardest walk you can take, the walk you take alone, and the toughest climbs always gets you the best destination. اکیلا ہوتا ہے کہ انسان, یہ تنہائیوں کا سفر ہے, لیکن یہ اس کو ٹھیک کر لیں گے یہ ہو جائے. وہ جو اتنی بڑی ہے نا, اتنی سی دکھنا شروع ہو جائے. 3 چیزیں ہیں جو انسان کے, لکھ لیں سب جنہوں نے لکھنا. میں پرائیویٹ مینٹرشپ تو اب شاید نہیں, وہ دور اچھے تھے حذیفہ جب ہم شاگردی آسان تھی. اب کہاں جاؤں, کتنے ضلع ہیں, کتنی تحصیلیں ہیں, کتنے ضلع ہیں اور کتنے گلے ہیں, کہاں جاؤں میں. لیکن ہم آپ کے ساتھ ہیں, اٹھائیں قلم کاغذ اور لکھیں. نفس کی دنیاوں کے اوپر 1400 سال ہمارے علماء نے کام کیا. ٹھیک ہے ہم سائیکالوجی اور سائیکیٹرسٹ کو مانتے ہیں, ہم کوئی سائنس کے منکر تھوڑی ہیں, مشاہدے کے منکر تھوڑی. لیکن ہم کہتے ہیں کہ دنیا کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کے ٹوٹے ہوئوں کو ہی تو اٹھایا تھا. وہ الفاظ ہے نا, اللہ لا یخزیک اللہ ابدا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب پہلی وحی کے بعد آئے نا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑے سے پریشان تھے. اس ٹائم کائنات کا امام دیکھیں پریشان وہاں پہ بیچارے. بیوی بھی ہو تو خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اللہ آپ نے کہا ہرگز نہیں, اللہ لا یخزیک اللہ ابدا, اللہ آپ کو کبھی رسوا نہیں کرے گا میرے حبیب. کیونکہ اس کے اندر کیا ہے, اب لوگوں کا وزن اٹھاتے ہیں اپنے سروں پہ, آپ لوگوں کو جڑواتے ہیں, صلح کراتے ہیں, کمزور کے حق میں مقدمہ لڑتے ہیں. آپ جیسے آدمی کو کیسے اللہ رسوا کر سکتے. تو آپ کے بھی الفاظ یہی تھے, گھبرانا نہیں ہے اے میرے حبیب. اور بیوی جب یہ جملے کہتی ہے نا خامد, گھبرانا نہیں ہے, دنیا بھی چھن گئی تو کیا ہوا, ہم 2 جھونپڑے سے بھی آئے تھے اور محل تک گئے, پھر اسی جھونپڑے میں چلے جائیں گے, اینڈ میں اپنا اللہ لے کے چلا جاؤں گا. کیا جملے ہیں یہ نکل گئے. کچھ نہ بھی ہوا تو کیا ہوا, آج سب کو میں کہتا ہوں کیا ہوا اگر نہیں بھی ہو سکا, واٹس دا بگ ڈیل. کچھ ہو بھی گیا تب بھی نہیں اپنائے گی یہ دنیا, کچھ نہیں بھی ہوا تب بھی نہیں اپنائے گی دنیا. جب اپنے من میں اپنے ساتھ ایک شانتی اور سکون ہے, and why the world matters. مجھے کیوں چاہیے لوگوں کی اپریسیشن, مجھے کیوں چاہیے لوگوں کی ریکگنیشن. جان دے, لیٹ اٹ گو. خود کے ساتھ جینا سیکھ, رب کے ساتھ جینا سیکھ. دنیا قدموں میں آ جائے گی تیرے, میرے بھائی, میرے دوست.
میرے سجنوں، اور جو خود سے اور اللہ سے مل جاتے ہیں، دنیا پھر جو ہے ان سے پاس آتی ہے یہ سبق سیکھنے کے لیے کہ بتائیں ان بلاؤں سے کیسے منہ دیا آپ نے، ان کو کیسے لڑیں آپ ان سے۔ تین چیزیں ہوں گی۔ ریل بھائی کا جھک مار دیا میں نے بہت زیادہ۔ اللہ اکبر شیخ، کیسی بات کر دیا آپ۔ آج بولنے دیں ہمیں یار، بولنے دیں آج مجھے۔ نو ہولڈز بارڈ ٹوڈے فار دا کنٹری۔ تین چیزیں ہیں جس کی وجہ سے وہ کلیجہ جو ہے نا، کلیجہ ہلا ہوا ہے۔ نمبر 1 فرسٹریشن ہے، مستقبل کا خوف ہوگا اور ماضی کا غم ہوگا۔ میرے رب کی شان دیکھیں، کیا قرآن دیا ہے میرے رب نے۔ اللہ کہتا ہے لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، مجھے خوف بھی نہیں ہوگا اور حزن یا حزن غم بھی نہیں ہوگا۔ خوف اور حزن کو ہمیشہ اللہ قرآن میں ساتھ لاتا ہے۔ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون۔ حزن ماضی کا تھا، وہ جو صفحے پھاڑ دیے گئے، وہ قلم جو توڑ دیے گئے، وہ دل جو ٹوٹ گئے، وہ ہاتھ اور ساتھ جو چھوٹ گئے، وہ چھرے جو کھوپ دیے، وہ تیر جو انہوں نے چلا دیے، کمر جو چھلی کر دی، وقت کہ اس بے رحم معاشرے نے اس معصوم کو پہچان نہیں سکے، ان خاموشیوں میں وہ دریا نہ دیکھ سکے، وہ سمندر نہ دیکھ سکے، وہ دریا اس سمندر کی پہچان نہ کر سکا، وہ طوفان جو سمندر کے پیٹ میں سما نہ سکا، وہ آنسو جو آنکھ تک آ نہ سکا، وہ آنکھ جو رخسار تک بہا نہ سکی، وہ تنہائیاں جو یہ مجمع دیکھ نہیں سکے، اس کی محفل میں بیٹھا ہوا شیر بھی، گیدڑوں کے اندر بیٹھ کے بیٹھا ہوا ایک شیر بھی اپنی پہچان کرا نہ سکا اس ٹائم، وہ جنہیں لوگ ابھی تلاش نہ کر سکے، وہ جو چاہتا تھا یہ 2 منٹ جو کہتے ہیں نا 10 منٹ کا تیری باتوں کا صرف تیرے 10 منٹ کا ہے، تو میں ان سے کہتا ہوں میرے 10 منٹ بھی تیرے 10 سال پر بھاری ہیں، جو کہتے ہیں نا اس کی 10 منٹ کی موٹیویشن ہے، یہ لے شیخ عاطف کا جملہ، میرے 10 منٹ بھی تیرے 10 سال پر بھاری ہیں، کیونکہ ان 10 منٹ کے اندر وہ فلسفہ جو تجھے 10 سال میں نہ آ سکا، کیونکہ تو ہمیشہ سے لوگوں میں فٹ ان تھا، تو نے زندگی کنوینئنس اور کائروں والی جی، تو نے وہ کیا جو سب چاہتے تھے، ریور سے ہٹ کے چلنے کے اندر جو بات ہے، ابھی تو مردانگی پتہ چلتی ہے ایک شہ سوار کی، سب کے ساتھ چلنے میں کیا بہادری ہے، سب کے ساتھ چلنے میں کیا بہادری ہو سکتی ہے، اور کبھی کبھی سب کے ساتھ چلنے میں ہی بہادری ہوتی ہے، سبجیکٹو ہے، لیکن پوائنٹ یہ ہے وہ جو روک رہے تھے، اور ویسے ہی کبھی کبھی انسان کو جو محسوس نہیں ہوتا یار پتہ نہیں کیا بات ہے، میں نہیں فٹ ہو رہا کہیں، یہ نا فیلنگ، میں نہیں فٹ ہو رہا کہیں، پتہ نہیں میں ہی شاید پاگل ہوں، مجھے شاید ہنسی نہیں آ رہی آج کل، جو رب سے دور تھا مگر ہمت نہیں تھی سچ اپنانے کی، حق اپنانے کی، جھوٹی کاسمیٹک لائف سے ہمت نہیں تھی، ہمت نہیں تھی یہ سب چھوڑنے کی، ہمت نہیں تھی، وہ الفاظ جو کبھی زبان پر آ نہ سکے، وہ الفاظ جو کلام نہ بن سکے، وہ کلام جو کتاب اور خطاب نہ بن سکا، وہ کتاب جو تحریر نہ ہو سکی کبھی، اور لوگ اپنے کلیجوں میں رکھ کے چلے گئے اس دنیا سے اپنا درد، وہ اولادیں جو باپ کا قد نہ سمجھ سکی، وہ یار جو یار کے ہوتے ہوئے اس یاری کا وزن نہ سمجھ سکے، وہ دوست جو سمجھ نہ سکے، وہ جو سمجھ نہ سکے، یہ دنیا جو سمجھ نہ سکے، رہتا تم میں تھا، رہتے تم میں تھے مگر تم میں نہیں تھے، میں ان سے کہتا ہوں دردوں تکلیفوں، مارتے ہوئے رحم نہیں آیا اگلوں کو، رحم نہیں آیا اگلے کو، اللہ رحم نہیں آیا اگلے کو، یہ توڑتے ہوئے رحم نہیں آیا، توڑتے ہوئے رحم نہیں آیا، وہ جو فتوے لگا گئے ان سب گھبرانا نہیں ہے، کچھ نہیں ہوتا،
ये तो विरासत है बादशाहों की। ये सब बातें तो विरासत है बादशाहों की। ये तो शेरों की शान है कि उनको मिलता ही है। गीदड़ों की शान के अंदर ये दर्द थोड़ी आता है। ये तो शेरों को मिलता है ये गम, क्योंकि उसने अपनी टेरिटरी मार्क करनी होती। घबराना नहीं है। हार भी गया तो क्या होगा, क्या हो जाएगा। नहीं लगे आज हमारे दर्श को भी नहीं लोग लेंगे तो क्या हुआ। 16 साल तो नहीं मशहूर था मैं। 16 साल कहां थी कौम। आई वॉजंट इवन डिस्कवर्ड। अरे चला भी जाएगा तो क्या है। ये सही होना चाहिए। तो या मुस्तकबिल का खौफ है जिससे बेचैनी है, फड़फड़ाहट है, या माजी का गम है जो भुला नहीं सके, या एक गुस्सा और फ्रस्ट्रेशन है तीसरी जो निकाल ना सके। 3 चीजें होंगी अदील भाई। या गम होगा माजी का, बार बार तंग करता होगा, या खौफ होगा मुस्तकबिल का जो कदम रोकता होगा, या फ्रस्ट्रेशन होगी जब उनका सब कुछ याद आता होगा और निकालने के लिए, बंदूक में गोली भरने के लिए, कमान में तीर रखने के लिए, हाथ में छुरा उठाने के लिए बड़े बड़े रीजन नहीं चाहिए होते। इतना भी बहुत था जो उन्होंने किया या जो कर गए वो आपके साथ। मगर एक इमाम, एक लीडरशिप होल्ड करके बैठी। होल्ड कहते हैं ना, वी कैन ऑलवेज फॉरगिव और वी कैन नेवर फॉरगेट। माफ तो किया जा सकता है, भुलाया नहीं जा सकता बहुत सी चीजों। तो वो फ्रस्ट्रेशन बिल्ड हो रही होगी अंदर, बहुत गुस्सा आ रहा होगा हमारे लोगों को। मेहनत कर रहे होंगे कौम के बच्चे इस टाइम पर, कौम के लोग मेहनत कर रहा होगा भी, और रहम नहीं आ रहा होगा अगले का। रोज उठ के जा रहा होगा और वो कांटों का इतना बड़ा पूरा मैट्रेस बिछाते होंगे तेरे आगे, फिर रोज जख्मी होके जाएगा। फिर वहां जाएगा, वहां अलहदा जलील हो रहा होगा, वो भी नहीं पहचान सके होंगे। फिर वापस आएगा, सर झुका हुआ होगा उनके जुल्मों से, तो घर वालों का अलहदा होगा। दोस्तों में जाएगा तो ऐसी फनकारियां चल रही होंगी, तन तन्हा। घबराना नहीं है, इसी रास्ते के ऊपर आगे मंजिलों से रास्ते मत मांग, रास्तों को मंजिलें अता करेगा एक दिन तू इंशाल्लाह। घबराने की जरूरत। यहां पर बात होगी मुस्तकबिल के खौफ से कैसे बचे शेख, माजी के गम से कैसे बचे हम उस्ताद जी। जो गुस्सा पाला हुआ है अंदर कैसे कंटेन करेंगे हम शेख। जिंदगी भी छोटी सी है, इतना सबर शेख, इतना सबर। ठीक है दिल भाई। Please subscribe my channel and stay tuned for my next video. Thank you.